अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पीटीआई पर जी कब्जे की कोशिशें तेज हो चुकी हैं। कल पीटीआई का इंट्रा पार्टी इलेक्शन होने जा रहा है, जिसमें उमर अयूब सेक्रेटरी के उम्मीदवार है, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा पंजाब की सदर, जबकि चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर साहब को नामजद किया गया है इमरान खान की जानब से। और यह पहली दफा हो रहा है कि जब इमरान खान की जगह कोई दूसरा शख्स लेने जा रहा है। अब इस सारी सूरत हाल में एक ऐसे मोरे को उतारा गया है जो पीटीआई का सीनियर मेंबर है, लेकिन पीटीआई का जानी दुश्मन है। वो सीनियर तरीन मोरा है अकबर एस बाबर। आप में से बहुत सारे लोग अकबर एस बाबर साहब को जानते होंगे। ये पीटीआई के बानी रुकन हैं, लेकिन इन्होंने इमरान खान से बगावत की और इसके बाद इन्होंने कहा जी मेरे पास कुछ सबूत हैं कि इमरान खान ने ममनूआ फंडिंग लेकर उससे पार्टी चलाई है। इजराइल से पैसे आए, वो भारत से पैसे आए, इधर पैसे गए, इधर से पैसे आए। उसको लेकर फिर केस चलता रहा और फिर वो सारी इन्वेस्टिगेशन होती रही जनरल बाजवा साहब के दौर में, क्योंकि सब अच्छा था। तो उस वक्त ये मामला खटाई में पड़ गया। लेकिन जब ये फिर इमरान खान के खिलाफ ऑपरेशन रजीम चेंज हुआ तो फिर सोचा गया कि चले सबसे पहले तो इस ममनुआ फंडिंग के हवाले से जो है ना इमरान खान की करैक्टर असैसिनेशन करते हैं। फिर ममनुआ फंडिंग का मामला चला, इमरान खान को जो उनकी मियां वाली की सीट थी उससे नायल किया गया और ये सारा तमाशा हुआ। और इस सारे तमाशे से निकला कुछ भी नहीं, साबित नहीं हुआ कि वो ममनुआ फंडिंग थी या ममनुआ फंडिंग नहीं थी। वो एक सीट के लिए नायली इमरान खान की हुई थी और उसके बाद इमरान खान ने मजीद 7 सीटों से या 8 सीटों से इलेक्शन लड़ लिया था। बहरहाल अकबर एस बाबर एक ऐसा मशकूक किरदार है कि जिन्होंने हमेशा हमेशा इमरान खान की पीठ के अंदर छुरा घोंपा है। अब जब बैरिस्टर गौहर ने आज अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए हैं और सारी तैयारी मुकम्मल हो चुकी है, केपीके के अंदर पुलिस ने यह हामी भरी है कि हम आप इलेक्शन करवाएं, इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएं, हम सिक्योरिटी देने के लिए भी तैयार हैं। और ऐसे में अकबर एस बाबर भी आ गए। अकबर एस बाबर साहब पहुंचे पीटीआई का जो मरकजी सेक्रेटरीट है F8 G8 इस्लामाबाद के अंदर पीटीआई का सेक्रेटरीट है, मरकजी दफ्तर है, वहां पर पहुंचे और उन्होंने चेयरमैन पीटीआई के कागजात नामजदगी जमा करवा दिए कि मैं क्योंकि बानी रुकन जमात का और मैं जो है वो बैरिस्टर गौहर का जो है वो मुकाबला करूंगा। अब ऐसा मुमकिन तो नहीं है, खान की हदायत है, सारे जो वोटर हैं वो वोट बैरिस्टर गौहर ही को करेंगे। और ये बड़ा वाजिया कर दिया गया है कि खान का नामजद करदा उम्मीदवार जो है वो बैरिस्टर गौहर है। लेकिन कोई कार्रवाई डाली जाती है, कोई वारदात डाली जाती है, यानी अकबर एस बाबर साहब का यूं अचानक सामने आना, पीटीआई के सेक्रेटरीट पहुंचना, कागजात नामजदगी जमा करवा देना, ये कोई छोटी साजिश नहीं है। ये कोई ड्रामा, कोई तमाशा हो सकता है, कोई अनहोनी हो जाए, हो सकता है कोई अदो बदल करके, 2 नंबरी करके जमात पर कब्जे का मंसूबा, यानी वो जो इमरान खान की जमात से इमरान खान से बागी हो चुका है, जिसने इमरान खान पर केस किया, जिसने इमरान खान की जमात पीटीआई पर केस किया कि ये जो जमात है, जमात पर किया, शख्स पर नहीं किया, जमात पर किया कि जमात ममनुआ फंडिंग लेती रही है, उसी जमात का वो चेयरमैन बनना चाहता है, उसी जमात का यानी उस जमात के वो नजरिए को फॉलो करता है ना, तो उसी जमात का वो जो है चेयरमैन बनने के लिए वो कागजात नामजदगी जमा कराने पहुंच गए। तो जरा ये बताते हैं कि कोई ऐसी शरारत हो सकती है, कोई ऐसी भोंडी कोशिश हो सकती है कि जमात पर ही कब्जा कर लिया जाए, जमात का ताकतवर हल्के अपना चेयरमैन लेके आ जाए। फिर क्या होगा? अगर ऐसा हो जाता है तो फिर तो देखे ना, कोशिशें तो हुई हैं। वो क्या परवेज खट्टर को क्या बना के दिया? पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस। और ये जो जहांगीर खान को बना के दी, उसमें भी तो वो पीटीआई की बी कॉपी बनाने की कोशिश की गई है ना, कि पीटीआई ही लोग तोड़ तोड़ के जहांगीर तरीन की जमात के अंदर लाए जाए। और मैंने आपको बताया था परवेज खटक तो ये भी कोशिश कर रहा है कि पीटीआई से
یعنی عمران خان والی پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھین کر وہ بلے کا نشان پرویز خٹک کو دیا جائے، یہ بھی کوشش ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے بھی پرویز خٹک جو اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ مشاورت کر رہا ہے، اور اب یہ قبضے والا منصوبہ بھی، تو لہٰذا بہت بڑا کھیل چل رہا ہے۔ پہلے کیونکہ کوشش تھی نا، پہلے ان کو یہ تھا کہ انٹرا پارٹی الیکشن والا فیصلہ دے دیتے ہیں، یہ چیلنج کرنے کے چکروں میں پڑ جائیں گے، عدالتیں ہم نے مینج کی ہوئی ہیں، بلے کا نشان غائب۔ پھر ان کو پتا تھا عمران خان ٹس سے مس نہیں ہوگا، عمران خان جو ہے وہ پارٹی چیئرمین اپنے آپ کے اپنے ہاتھ میں رکھے گا، وہ کسی کو نہیں دے گا، یا پھر وہ خاندان کے اندر اقتدار کی جنگ چل جائے گی، بشرا بی بی چیئرمین ہوں گی یا علیمہ خان چیئرمین ہوں گی، اسی کشمکش کے اندر جو ہے وہ معاملہ چلے گا۔ لیکن خان نے بتا دیا کہ یہ ایک موروثی جماعت نہیں ہے اور میرے خاندان کی جماعت نہیں ہے، یہ ایک جمہوری پارٹی ہے، تو لہذا اب سارے منصوبے ناکام ہو چکے ہیں، یہ آخری شرارت کی گئی ہے، مجھے امید ہے اس شرارت کے اندر بھی کامیابی نہیں ہوگی۔ آج بہت بڑا کنونشن کیا گیا، تخت بائی علاقہ ہے مردان کا، وہاں پر شیر افضل مروت نے خطاب کیا ہے، ہزاروں کی تعداد میں، یعنی یہ نون لیگ ساری ریاست مل کے بھی اتنا بڑا جلسہ نہیں کر سکتی تھی، یہ باقی چھوٹے موٹے کا تو کوئی لیول ہی نہیں ہے، تو لہٰذا تخت بائی کے اندر آج بہت بڑا ورکر کنونشن ہوا ہے، بہت بڑا سٹیڈیم تھا جہاں پہ یہ ہوا ہے، سٹیڈیم کی چھتوں پر، دیواروں پر، گراؤنڈ کے اندر لوگ ہی لوگ تھے، اور پھر بونیر کے اندر بھی آج ورکر کنونشن جناب ہوا ہے، تو پی ٹی آئی کے لوگ کے پی کے اندر بڑی تعداد کے اندر نکل رہے ہیں اور وہ سب کے لیے پریشانی کا باعث بن رہے ہیں۔ دوسری طرف آج نیب کی جانب سے عمران خان کے جو یہ سکینڈل بنایا گیا 190 ملین پاؤنڈ کا ریفرنس دائر کیا گیا ہے، عمران خان بشرا بی بی کے خلاف ریفرنس دائر کیا ہے نیب نے، اور کس بیس پر کیا ہے؟ اس بیس پر کیا، یہ جو ملک ریاض کا بیریا ٹاؤن والا کیس چل رہا تھا اور وہ پیسے سندھ حکومت کو اور وفاقی حکومت کو گئے، اس کیس کے اندر ریمارکس دیے تھے، اس کیس کے اندر جناب جو آرڈر جاری کیا تھا نا چیف جسٹس قاضی فائز نے، انہوں نے ایک جملہ لکھا تھا کہ یہ جو باہر سے آئی رقم ہے نا، یہ ایسے ہی ہے کہ پیٹر کو لوٹ کر پال کو دے دیے، انہوں نے یہ اصطلاح استعمال کی کہ یہ تو ایسے ہی ہے، پیسے جو سپریم کورٹ میں لائے گئے ہیں کہ پیٹر کو لوٹ کر پال کو پیسے دے دیے، یعنی ایک برے سے لوٹ کر دوسرے برے کو دے دیے۔ اس اصطلاح کی بیس پہ، اس جملے کی بیس پہ ریفرنس دائر کیا گیا ہے کہ یعنی سپریم کورٹ کے فیصلے آرڈر کی روشنی میں یہ گھپلا ہوا ہے، 2 نمبری ہوئی ہے، یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ثابت کرتا ہے، اس جملے کی روشنی میں ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔ اور اب مزے کی بات یہ ہے کہ اسی جملے کے خلاف، یہ جو اصطلاح لکھی گئی ہے نا، اسی جملے کے خلاف نظر ثانی آ رہی ہے کہ یہ جملہ بے بنیاد ہے، یہ جملہ یعنی کوئی غلط نہیں ہوا جو آپ اس کا ایک تاثر دے رہے ہیں کہ جیسے کوئی بہت بڑی 2 نمبری ہوئی ہے، تو اس کے خلاف نظر ثانی آ رہی ہے، اور اسی جملے کو بیس بنا کے عمران خان کے خلاف ریفرنس بھی دائر کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ساری ہر طرح سے کوششیں ہو رہی ہیں، اور پھر جناب کیا ہوا ہے؟ پشاور ہائی کورٹ نے آج ریٹن فیصلہ جاری کیا ہے، اور جس میں لکھا ہے، جس میں عدالت نے چیف الیکشن کمشنر اور چیف سیکرٹری کے پی کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی ورکرز کنونشن جلسوں کی اجازت نہ دینے کی پر توہین عدالت کا کیس، چیف الیکشن کمشنر چیف سیکرٹری کے پی 7 دسمبر کو ذاتی حیثیت میں طلب، چیف الیکشن کمشنر بتائیں نگران حکومت کے خلاف کوئی ایکشن لیا گیا؟ کہا پی ٹی آئی ایک جماعت ہے، کنونشن نہیں کر سکتے، پرچے درج ہو جاتے ہیں، ہم فیصلے دیتے ہیں، ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے کہا ہمیں تو بے وقت کر دیا آپ نے، ہمارے فیصلوں کی تو کوئی اہمیت نہیں ہے، کسی کو ہم ضمانت دیتے ہیں اسے دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا ہے، ایک جماعت کو جو ہے ہم نے اجازت دی ہے وہ جلسے کرنے کی، اس کو جلسے کرنے کی، کنونشن کرنے کی اجازت نہیں ہے، تو اگر نگران حکومت یہ سب کچھ کر رہی ہے، نگران حکومت ہمارے آرڈر کو نہیں مان رہی، تو بتائیں چیف الیکشن کمشنر کہ آپ نے نگرانوں کے خلاف ایکشن کیا لیا ہے۔ تو اس سلسلے میں پشاور ہائی کورٹ بہت اچھے فیصلے دے رہی ہے، بڑی بہادری کے ساتھ، جرت کے ساتھ، پولیس گردی یا ریاست کی گنڈا گردی یا نگرانوں کی چمچے گیری، ان سب کو مسلسل پشاور ہائی کورٹ لگام ڈال رہی ہے، اور دوسری طرف آپ کی سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ یا باقی عدالتیں کیا تماشا ملک کا بنا رہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ بہرحال جی، کل انٹرا پارٹی الیکشن ہے، اور امید ہے جیسے لوگ چارجڈ ہیں، یہ جو سازش کی جا رہی ہے پارٹی پر قبضہ کرنے کی، یہ سازش ناکام ہوگی۔
پاکستان زندہ باد.